बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वर्ल्ड वॉर थ्री। लगता है ना कि सऊदीया, कुवैत और बहरीन भी अब जंग में कूद पड़े हैं और गालिबन इसराइल का असल मंसूबा कामयाब होता जा रहा है। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। बाज जंगें ऐसी होती हैं जिसमें गोली चलने से पहले ही दुश्मन को तनहा करना सबसे अहम होता है। उसे चारों तरफ से घेरा जाता है, उसके इत्तेहादियों को कमज़ोर कर दिया जाता है और फिर एक ऐसी लड़ाई में उसको धकेल दिया जाता है जहाँ पे हर महाज पर उसका सामना एक नए दुश्मन से होता है। तो इसराइल ने ईरान के खिलाफ एक ऐसा ही मंसूबा बनाया और नेतन्याहू को शायद कभी भी ईरान के साथ बराह रास्त जंग तो लड़नी नहीं थी। उसकी असल ख्वाहिश ये थी कि ईरान को पूरे खित्ते के साथ उलझा दिया जाए और खलीजी ममालिक के साथ एक एक करके वो सब इसके जंग का हिस्सा बन जाए। इस बाद अमरीका और मगरबी इत्तेहादी पस मंजर में रह के इनकी पोशपनाही करें, इसराइल दूर बैठ के तमाशा देखे। लेकिन जंग के शुरू में तो ऐसा नहीं नजर आ रहा था, क्योंकि किसी अरब मुल्क ने ईरान के खिलाफ बराह रास्त महाज खोलने की हिम्मत नहीं की। सब जानते थे कि अगर ये आग फैल गई तो इसके शोले सिर्फ ईरान या इसराइल तक तो महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि पूरे मशरिक वस्ता को अपनी लपेट में ले लेंगे। और इसे पाकिस्तान ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान का तो पहले दिन से मौकफ था कि जंग किसी के मफाद में नहीं है। पाकिस्तान की सफारती कोशिशों के नतीजे में सबसे पहले सऊदी अरेबिया पीछे हटा था। उस बाद कतर, बहरीन और कुवैत ने भी चुप साथ दी थी। यूं तक तो इसराइल का एक ख्वाब नहीं पूरा हो सका जिसमें ईरान को पूरे खित्ते में ला के वो खड़ा करना चाहता था। लेकिन अब जो कहानी सामने आ रही है वो काफी तशवीशनाक है। ऐसा लगता है कि खित्ते में नई सब बंदियां शुरू हो चुकी हैं। वो ममालिक जो पहले चंद रोज तक सिर्फ बयानात दे रहे थे, अब आलमी जंग का हिस्सा बनता दिखाई दे रहे हैं। यमन को देखें। यमन आज जंग का एक अहम मरकज बनता नजर आ रहा है। यमनी हुसीज ने पिछले कई रोज से सऊदी अरेबिया की बहरा नाकाबंदी कर रखी थी। उन्होंने सऊदी अरेबिया के 2 ऑयल टैंकर्स भी तबाह कर दिए थे और आज जब उन्होंने सऊदीया के तीसरे टैंकर को निशाना बनाया तो फिर सऊदी अरेबिया के सब्र का पैमाना जवाब दे गया। और सऊदी इत्तेहाद ने आज हूती बागियों के ठिकानों पे बड़े फ़ज़ाई हमले किए। हदीदा बंदरगाह शोलों में घिरी हुई है, जबकि कुमरान जजीरे में मवासलाती टावर्स को भी निशाना बनाया गया। और बज़ाहिर ये कार्रवाई यमन के अंदर की जा रही है, लेकिन हकीकत में इसके असरात ईरान तक जा रहे हैं। उसकी वजह है कि हूतीस को ईरान का करीबी इत्तेहादी समझा जाता है। अब हूती मुसल्लह गिरोह सऊदी अरेबिया में शहरी तनसीबात को निशाना बनाने की धमकियां दे रहा है। अभी सिर्फ धमकी नहीं है, बल्कि इस बात का ऐलान है कि जंग का एक और महाज पूरी शिद्दत के साथ खुलने जा रहा है। यही वो मंजरनामा है जिसकी इसराइल को पहले दिन से तलाश थी। नेतन्याहू को पता था कि ईरान को बराह रास्त शिकस्त देना आसान नहीं है, लेकिन अगर उसको अपने इत्तेहादियों के दिफा पे अलग अलग महाज पर लड़ना पड़े तो सूरत हाल फिर यकसर बदल सकती है। तो मैं आपको बताऊं, अगर मामला सिर्फ यमन तक महदूद रहता है तो शायद इसको एक इलाकाई झड़प करार दिया जा सकता, लेकिन अब तो कुवैत और बहरीन जैसे छोटे और कमजोर मुल्क भी मैदान में निकल आए हैं। अमेरिकन मीडिया का दावा है कि दोनों ममालिक ने ईरान के अंदर फिजाई हमले किए हैं और इन कार्रवाइयों के लिए मुत्तहिदा अरब इमारात ने उनको इंटेलिजेंस फराहम की। सिर्फ यही नहीं, बल्कि बहरीन और कुवैत के फिजाई दिफा को मजबूत बनाने के लिए यूएई ने एयर डिफेंस सिस्टम से मुहैया किए। और ये महज एक फौजी कार्रवाई नहीं, बल्कि इसका मतलब है कि खलीज में एक नई मुश्तरका अस्करी ताउन की बुनियाद रखी जा रही है। बहरीन, कुवैत और यूएई तो खुलकर सामने आ गए हैं। इसलिए अब मुझको इसराइल का ये मंसूबा कामयाब होता दिखाई दे रहा है। इसराइल अगर अकेला या अमेरिका के साथ मिलकर ईरान के साथ लड़ता तो जंग का रुख तो नहीं बदल सकता था, लेकिन अब अगर ईरान के खिलाफ खित्ते के कई ममालिक एक साथ खड़े हो जाएं तो इसकी अस्करी, मुआशी और स्वार्थी ताकत कई हिस्सों में तकसीम हो। सबसे बड़ी खबर तो यह है कि ईरान के खिलाफ सिर्फ खलीजी ममालिक नहीं इकट्ठे हो रहे, यूरोपियन कंट्रीज भी अब अमेरिका के साथ खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। जंग के आगाज में बरतानिया समेत पूरे यूरोप ने अमेरिका को ईरान के खिलाफ अपने अड्डे देने से मना कर दिया था, लेकिन अब सूरत हाल बदल रही है। थोड़े दिन पहले ही पोलैंड ने ईरान के खिलाफ अपने फजाई अड्डे अमेरिका को दिए। आज बल्गेरिया ने भी अपने अड्डे अमेरिका के हवाले कर दिए। और सबसे अहम तो यह है कि बरतानिया और अमेरिका अपनाए हुरमुज में एक नया बहरी इत्तेहाद बनाने की तैयारी कर रहे हैं। बहुत जल्द इस हवाले से एक अहम इजलास होने जा रहा है, जिसमें इत्तेहादी ममालिक से कहा जाएगा कि वो अपने अपने जंगी बहरी जहाज, बारूदी सुरंगें साफ करने वाले खसूसी जहाज, जदीद ड्रोन्स और दीगर दिफाई वसाइल
مڈل ایسٹ بھیجیں. تو بظاہر اس اقدام کا مقصد جہاز رانی کے راستوں کو تحفظ دینے کی بات ہے، لیکن اس کا دباؤ صرف اور صرف ایران پہ پڑے گا، کیونکہ آبنائے ہرمز ایران کے لیے ایک سمندری راستہ نہیں بلکہ یہ اس کی اسٹریٹجک طاقت ہے. ایران اس راستے کو بند کر کے عالمی معیشت ہلا سکتا ہے، بلکہ اس کا نقشہ تک بدل سکتا ہے. اور شاید اسی خطرے کے پیش نظر امریکہ نے پوری قوت کے ساتھ اپنے اتحادیوں کو متحرک کرنا شروع کر دیا. یعنی اب صرف فضائی محاذ نہیں ہے، سمندر بھی اس جنگ کا حصہ بنتے جا رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ان حالات میں صلح صفائی کی تمام کوششیں دم توڑ چکی ہیں. آج بھی مسقط سے ایک اعلیٰ سطح کا وفد جو ہے تہران پہنچا، اور اس وفد کی ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کے ساتھ فون پہ گفتگو کروائی گئی. مسقط سے آنے والے اس وفد نے تہران کو آبنائے ہرمز جہاز رانی کا متفقہ نظام تشکیل دینے کی تجویز دی. عمان ماضی میں بھی ایران اور مغربی ممالک کے درمیان رابطے کا کردار تو ادا کرتا رہا ہے. تو جب بھی خطے میں حالات انتہائی کشیدہ ہوئے، عمان نے خاموش سفارتکاری کے ذریعے دونوں فریقین کو ایک میز پہ لانے کی کوشش کی ہے. تو اس بار بھی شاید یہی کوشش ہو رہی ہے، لیکن سوال یہ کہ سفارتکاری میدان جنگ کی رفتار کو روک سکے گی؟ کیونکہ ایک طرف فائٹر جیٹس اڑ رہے ہوں اور بحری اتحاد تشکیل پا رہے ہوں، نئے نئے ممالک اس تنازع میں شامل ہو رہے ہوں، تو مذاکرات کی کامیابی آسان نہیں ہے. اس لیے اب پوری دنیا کی نظریں دو بڑی عالمی طاقتوں پہ لگی ہوئی ہیں. لوگ اب جاننا چاہتے ہیں کہ رشیا کیا کرے گا اور چائنا کس حد تک ایران کے ساتھ کھڑا ہوگا. کیا دونوں ممالک صرف بیانات کی حد تک محدود رہیں گے یا ایران کی حمایت میں کوئی عملی قدم بھی اٹھائیں گے؟ تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا دعویٰ ہے کہ ایران مذاکرات تو چاہتا ہے لیکن کسی نئی ڈیل پہ تیار نہیں. انہوں نے یہ بھی اعلان کیا کہ چائنا اور رشیا تہران کی کوئی عملی مدد نہیں کریں گے. سنیں ذرا. And I will tell you that President Xi said he will not partake, and President Putin said the same thing. I think, I trust them. They've had a long-term relationship. There could be some things they do, but thus far, at least, it has not been major. I don't think they'd want to have me disappointed. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا یہ بیان ایک کوئی سیاسی تبصرہ تو ہے نہیں. اس کے ذریعے وہ دو پیغام دے رہے ہیں. پہلا یہ کہ ایران طویل جنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا. دوسرا یہ کہ تہران کو یہ امید نہیں رکھنی چاہیے کہ ماسکو اور بیجنگ اس کے لیے براہ راست میدان میں اتریں گے. ان تمام تر دعووں اور دھمکیوں کے باوجود ابھی تک تو ایران کی حکمت عملی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. ایرانی قیادت اپنے موقف سے ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹی ہے. ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے آج بھی واشنگٹن میں واضح کیا کہ تہران کسی جھکاؤ کے سامنے تو نہیں جھکے گا اور قومی مفاد پہ سمجھوتا نہیں کرے گا. خب ببینید سازمان همکاری‌های شانگهای در حقیقت یکی از یک سازمان مترقی به حساب میاد که به هر حال کشورهایی که عمدتاً در منطقه ما هستند. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ اور عراقچی کے بیانات نے ایک بات تو واضح کر دی کہ دونوں فریق مذاکرات کی بات تو کر رہے ہیں، لیکن دونوں اپنی شرائط پہ واشنگٹن دباؤ بڑھا کر مذاکرات چاہتے ہیں اور تہران دباؤ مسترد کر کے مذاکرات کرنا چاہتا ہے. یعنی آج بھی مسئلہ وہیں کھڑا ہے جہاں کئی ہفتے پہلے تھا. فرق اتنا ہے کہ اب میدان میں کھلاڑی بہت زیادہ انٹر ہو چکے ہیں. اور گڈ نیوز یہ ہے کہ پاکستان نے صلح صفائی کے لیے ابھی تک اپنی کوشش ترک نہیں کی ہے. تو وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کے ساتھ کل ایک اہم ملاقات ہوئی. اس ملاقات میں دونوں ممالک نے رابطے برقرار رکھنے اور اسلام آباد MOU پہ عمل درآمد پہ زور دیا. تو پاکستان جانتا ہے اگر یہ جنگ مزید پھیلی تو اس کے اثرات صرف خلیج تک تو رہیں گے نہیں بلکہ پوری دنیا سے متاثر ہوگی. مہنگائی کی ایسی خوفناک لہر آئے گی جو پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے گی. یمن میں حملے، حوثیز کی دھمکیاں، بحرین اور کویت کے ایران پہ فضائی حملے، UAE کی معاونت، امریکہ اور برطانیہ کا بحری اتحاد، آبنائے ہرمز کی بڑھتی ہوئی اہمیت، عمان کی سفارتکاری، پاکستان کی کوشش، ٹرمپ کا ہارڈ لائن موقف اور عراقچی کا دو ٹوک بیان، یہ تمام باتیں ایک ہی کہانی کے مختلف چیپٹرز ہیں. اور اس کہانی کا مرکزی کردار تو صرف ایران، امریکہ یا اسرائیل نہیں بلکہ پورا مڈل ایسٹ ہے. میں یہ تو دعویٰ نہیں کر رہا کہ اسرائیل اپنی حکمت عملی میں مکمل کامیاب ہو چکا ہے، لیکن اس حقیقت سے انکار بھی ممکن نہیں کہ آج ایران پہلے کے مقابلے میں زیادہ محاذوں پہ دباؤ محسوس کر رہا ہے. خلیج میں صف بندیاں تیزی سے تبدیل ہو رہی ہیں، امریکہ اپنے اتحادیوں کو متحرک کر رہا ہے اور ہر گزرتا دن کشیدگی میں ایک نیا اضافہ کر رہا ہے. اصل خدشہ جو مجھے ستا رہا ہے وہ یہ کہ جنگ اچانک
عالمی جنگ میں تو تبدیل نہیں ہوتی ہے نا، پہلے ایک ملک اس میں شامل ہوتا ہے، پھر دوسرا، پھر تیسرا، اور پھر ایک دنیا کو احساس ہوتا ہے کہ اب واپسی کا راستہ ناممکن ہے۔ آنے والے چند دن جو ہیں اس پورے بحران کا رخ متعین کریں گے۔ اگر سفارتکاری کامیاب ہوتی ہے تو شاید خطہ ایک بڑی تباہی سے بچ جائے، لیکن اگر ہر نئی کارروائی کے جواب میں ایک اور کارروائی ہوتی رہی تو پھر یہ آگ کسی ایک سرحد کے اندر تو نہیں رہے گی۔ اب کوئی ایک غلط قدم صرف ایک ملک کی نہیں بلکہ پورے خطے کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ کیا آپ کے خیال میں یہ آگ مزید پھیلے گی یا یہاں پہ کنٹرول ہو جائے گی؟ آپ کی رائے کیا ہے؟ مجھے ضرور بتائیے گا۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔